السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ سنگیو دوستو دا ویڈیو ماڑے چینل جتنے بھی ماڑے فین ماڑے برا تساں ساریاں کی ماڑی طرفوں پھر السلام علیکم اس تو بعد چھوٹا جہا آئٹم آ جڑا کسے دوست میں کی فرمائش کیتی سی بھیجا پر غالباً ذاکر ستی صاحب سن اللہ خوش رکھے انہاں کی انہوں نے فرمائش نال فرمائش اس بندے نے پوری اسی جڑا ماڑی ویڈیو پر کمنٹس دے سی یوٹیوب چینل پر انشاءاللہ میں کوشش کر ساں اس پر اپنی فرمائش بالخصوص پوری کیتی جائے اس نے ایک دو بول اس تو بعد میں کوشش کر ساں آستے آستے میں ایک دن ایک ٹائم رکھ ساں اس ٹائم میں انشاءاللہ اپنے جڑا یوٹیوب چینل ہے اس پر لائیو اچھا کر ساں جتنے پردیسی بالخصوص پردیسی ہمارے ہوں جتنے بھی پردیسی ساری فرمائشوں تو چاہتا ہوں بھرپور خیال رکھے جیسی تو میں اس نے دو چار بول پیش کر ساں تو صاحبانہ کی میں کوشش کر ساں خوش کریے ویڈیو کی شیئر کر سو لازمی لائک کر سو تو چینل جڑا یوٹیوب نا اس کی سبسکرائب کر سو سارے برا تو ذاکر ستی صاحب نے نظر یہ پردیسی ڈولا نے دو چار بول تو انشاءاللہ کسی بھی پردیسی نے میں دلزاری نہ کر ساں انشاءاللہ اگر میرے اللہ کے منظور ہے میں سارے یعنی کوئی بھی فرمائش جائز جڑی ہوئی کوئی چاہت ہوئی محبت ہوئی میں انشاءاللہ ضرور پوری کر ساں دو چار بول اپنے پر ہاں اپنی نظر بسم اللہ نہیں